बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। हम लोग जो है वो चैप्टर नंबर 6 पढ़ रहे हैं, टेलीविज़न वर्सेस न्यूज़पेपर्स। ठीक है, कल हमने इसका 4th पैराग्राफ पढ़ा था, इसके 5th एंड 6th सिर्फ 2 पैराग्राफ जो हैं वो बाकी है। आज हम ये 2 पैराग्राफ पढ़ेंगे। ठीक है जी, 24 है आज चैप्टर नंबर 6, पैराग्राफ नंबर 5th और 6th हमने पढ़ना है। तो इसकी जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स है, सबसे पहले आपको पता है हम उनको पढ़ते हैं, तो वो देखते हैं। सबसे पहला वर्ड है अपडेटेड। अपडेटेड का मतलब होता है ताज़ा। मोस्ट अपडेटेड है इसमें, तो मोस्ट अपडेटेड का मतलब होगा ताज़ा तरीन। विजुअल्स, विजुअल्स का मतलब होता है मनाजर। विजुअल का मतलब मनाजर। इन डेप्थ, इन डेप्थ का मतलब गहराई में। इन डेप्थ गहराई में या गहरी। कवरेज नशरियात, यानी हर वो चीज़, ख़बरें वगैरह जो हम तक पहुंचती हैं उसको हम नशरियात कहते हैं। एडिटोरियल्स, अदारिया। एडिटोरियल का मतलब होता है अदारा। ये एडिटोरियल या अदारिये उर्दू अखबारात में अदारिये के नाम से छपता है और इंग्लिश अखबारात में एडिटोरियल के नाम से। असल में जो अदारे की पॉलिसी होती है उसको एडिटोरियल कहते हैं। अगर आप उर्दू या इंग्लिश अखबार देखें तो उसमें आपको एडिटोरियल ज़रूर मिलेगा। एनालिसिस, तज्ज़िया। एनालिसिस का मतलब तज्ज़िया। डाइजेस्ट का मतलब होता है हज़म करना। आपको पता है डाइजेस्ट का मतलब हज़म करना होता है, लेकिन यहाँ पर मतलब है समझना। ऑप्ट का मतलब होता है इंतखाब करना, मुंतखब करना। व्यू पॉइंट, नुक्ता नज़र। व्यू पॉइंट, नुक्ता नज़र। वैलिडिटी, वैलिडिटी का मतलब होता है सेहत यानी दुरुस्तगी। किसी चीज़ की सेहत जानना यानी उसकी दुरुस्तगी जानना। फीडबैक, राय या रद्द-ए-अमल भी कहते हैं। फीडबैक आपने सुना होगा, टीवी में अक्सर जो है एक प्रोग्राम के बाद कहते हैं हमें आपके फ़ीडबैक का इंतज़ार रहेगा, या आप अपना फ़ीडबैक हमें फ़लाँ फ़लाँ एड्रेस पर भेज सकते हैं। आर्टिकल, मज़ामीन। आर्टिकल, मज़ामीन। उसके बाद है फ़ोरम पेजेस। फ़ोरम पेजेस जो है ये क़ारीन के सफ़हात होते हैं। क़ारीन के सफ़हात, कारी की जमा क़ारीन है, कारी पढ़ने वाले को कहते हैं। तो फ़ोरम पेजेस का मतलब ऐसे सफ़हात जिनमें जो क़ारीन है वो अपनी राय का इज़हार करते हैं। अगर आप अखबार पढ़ते हैं तो इसमें आप देखते हैं कि कुछ ख़तूत छपे होते हैं क़ारीन के, जिनमें वो किसी न किसी मसले पर बात करते हैं या हुकूमत की तवज्जो उस मसले की तरफ दिलाते हैं, तो उसे कहते हैं क़ारीन के सिफ़ात। लग्जरी, लग्जरी का मतलब वैसे याशी होता है, यहाँ पर मतलब है सहूलत। रेलिवेंट, रेलिवेंट का मतलब है मुतल्लका, जो उससे ताल्लुक़ रखता हो। लैक, कमी होना। लैक का मतलब कमी होना। 10 कोर्स, 10 कोर्स का मतलब है पुरतकल्लफ़। ये पूरा वर्ड इस चैप्टर में है 10 कोर्स डिनर, इसका मतलब पुरतकल्लफ़ खाना। आइडियल, मिसाली बात। आइडियल का मतलब मिसाली बात। सीम, लगती है। सीम, लगती है। ये इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स थे। ठीक है, अब हम जो है वो पढ़ेंगे इसका जो पैराग्राफ है 5 और 6 उसकी रीडिंग करेंगे। ठीक है, ये लें जी, ये है इसका पैराग्राफ नंबर 5 है। ये 23 डेट लगी है, कल हमने यहाँ तक पढ़ा था। इसके बाद पैराग्राफ नंबर है 5। तो पैराग्राफ नंबर 5 में है ऑल्दो अगरचे टेलीविज़न गिव अस, टीवी हमें देता है द मोस्ट अपडेटेड न्यूज़, ताज़ा तरीन ख़बरें एंड विजुअल और मनाजर। अगरचे टीवी हम तक ताज़ा तरीन ख़बरें और मनाजर पहुँचाता है। ताज़ा तरीन मनाजर क्या होते हैं और ख़बरें, मैंने जैसे कल आप लोगों को बताया था कि जो ख़बर हो रही होती है, वाक़या हो रही होती है, यानी कोई एहतजाज वगैरह हो रहा है या कहीं पर खुदा न खास्ता कोई हादसा पहुँच गया है, तो हमें बराह रास्त मनाजर जो है, ताज़ा तरीन मनाजर वहाँ पर टीवी पर दिखाए जाते हैं। तो कहता है अगरचे टीवी जो है ये हमें ताज़ा तरीन ख़बरें और मनाजर हम तक पहुँचाता है। न्यूज़पेपर कैन गिव अस, अखबारात हमें पहुँचाते हैं इन डेप्थ कवरेज, गहराई में नशरियात, गहरी नशरियात पहुँचाते हैं। जो अखबारात हैं वो हमें गहराई में नशरियात पहुँचाते हैं। कैसे? जैसे कि एडिटोरियल, अदारिये, मैंने आपको बता दिया एडिटोरियल क्या होते हैं, एंड कॉलम राइटर और कॉलम निगार। कॉलम होते हैं अखबारात में, अगर आप अखबार पढ़ते हैं
تو آپ دیکھیں کہ ان کے اخبار کے درمیان والے پیجز میں چھوٹے چھوٹے مضامین چھپے ہوتے ہیں جن میں رائٹر کی تصویر بھی ہوتی ہے، ساتھ میں چھوٹی سی تصویر بھی دی ہوتی ہے، وہ کسی نہ کسی تازہ ترین ٹاپک پر ایک چھوٹا سا مضمون ہوتا ہے، اس کو کالم بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اداریے اور کالم نگار جو ہیں کین گیو اس دیئر ایکسپرٹ ویوز، وہ ہمیں اپنی ماہرانہ رائے دیتے ہیں، اینڈ انالسز اور تجزیے، وہ ہمیں اپنی ماہرانہ رائے اور تجزیے دیتے ہیں، دیٹ وی کین ڈائجسٹ، جن کو ہم سمجھ سکتے ہیں، سلولی، آہستہ آہستہ، ایز وی ریڈ دیم، جیسے جیسے ہم ان کو پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ یعنی اخبار میں ہم کوئی تجزیہ یا کوئی جو مضمون ہے یا کالم پڑھ رہے ہیں تو ہم اس کو آہستہ آہستہ سمجھ کے پڑھ سکتے ہیں، جبکہ ٹی وی میں ہمارے پاس یہ سہولت نہیں ہوتی۔ ٹی وی میں وہ تیزی سے خبریں پڑھتے رہتے ہیں، اپنے تجزیات دیتے رہتے ہیں، وہ ہمیں سمجھ آئے یا نہ آئے وہ ایک الگ بات ہے، ٹھیک ہے جی۔ مینی پیپل، بہت سے لوگ، آلسو آپٹ، یہ بھی انتخاب کرتے ہیں، ٹو ریڈ مور دین ون نیوز پیپر، کہ وہ ایک سے زیادہ اخبار پڑھیں، اے ڈے، ایک دن میں، سو ایز ٹو گیٹ، تاکہ وہ حاصل کر سکے، ڈفرینٹ ویو پوائنٹس، مختلف نقطہ نظر، آف دا سٹوری، کہانی کے، اینڈ ٹو چیک، اور وہ پڑتال کر سکیں، اٹس ویلیڈیٹی، اس کی صحت کی، یعنی اس کی درستگی کی۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ ایک سے زیادہ اخبارات ایک دن میں پڑھتے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ وہ اس خبر کے متعلق مختلف نظریات جان سکیں اور اس کی صحت بھی جان سکیں، اس کی درستگی بھی جان سکیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ملک میں جو میڈیا ہے وہ مختلف جو میڈیا ہاؤسز ہیں وہ ایک خبر کو مختلف طرح سے دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کہیں پہ ان کی ہمدردیاں ہوتی ہیں، وہ اس کا خیال رکھتے ہیں، کہیں پر ان کا گرج، ان کی دشمنی ہوتی ہے تو وہ اس کا بھی خیال رکھتے ہیں، تو ان کی ذاتی جو پسند یا ناپسند اس میں شامل ہو جاتی ہے۔ اس لیے کچھ لوگ مختلف اخبارات پڑھتے ہیں تاکہ وہ خبر کو اچھی طرح سے جان سکیں۔ ریڈرز کین آلسو گیو فیڈ بیک، ریڈرز، قارئین یعنی قاری حضرات جو ہیں، جو اخبارات پڑھنے والے ہیں، وہ فیڈ بیک دے سکتے ہیں، اپنی رائے دے سکتے ہیں، ٹو دا آرٹیکلز، مضامین پر، بائی رائٹنگ ٹو دا فورم پیجز، فورم پیجز پر لکھ کر، ٹھیک ہے۔ میں نے آپ کو بتایا ہے فورم پیجز کیا ہوتے ہیں، فیڈ بیک کیا ہوتی ہے، آرٹیکل، مضامین۔ تو جو قارئین ہے وہ قارئین کے صفحات پر لکھ کر آرٹیکلز کے بارے میں، مضامین کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ ویورز آف ٹیلی ویژن، ٹی وی دیکھنے والے، جو ٹی وی کے ناظرین ہیں، ڈو ناٹ ہیو دس لگژری، ان کے پاس یہ سہولت نہیں ہوتی، ایز دا نیوز فلائز ٹو فاسٹ، کیونکہ خبریں اتنی تیزی سے گزرتی ہیں، فار اینی فیڈ بیک ٹو بی ریلیونٹ، کہ اس سے متعلقہ کوئی رد عمل نہیں دیا جا سکتا، ٹھیک ہے۔ ٹیلی ویژن کے جو ناظرین ہیں ان کے پاس یہ سہولت نہیں ہوتی، کیونکہ خبریں اتنی تیزی سے گزرتی ہیں کہ ان کے بارے میں کوئی متعلقہ رد عمل یا جو رائے ہے وہ نہیں دی جا سکتی۔ اس کے بعد 6 پیراگراف ہے، وہ کہتا ہے ایچ میڈیم ہیز اسٹرینتھس، ہر میڈیم کے پاس طاقت ہے، دیٹ دا ادر ڈز ناٹ، جو دوسرے کے پاس نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ یعنی ہر میڈیم، جو دونوں میڈیم ہیں اخبار اور ٹیلی ویژن ہیں، ان کے پاس اپنی اپنی طاقت ہے جو دوسرے کے پاس نہیں ہے۔ ایچ میکس یوز، ہر کوئی استعمال کرتا ہے، آف اسٹرانگ پوائنٹس، اپنے مضبوط نکات کا، اپنے جو طاقتور نکات ہے اس کا استعمال کرتا ہے، دیٹ دا ادر لیکس، جس کی دوسرے میں کمی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ ہر کوئی اپنے طاقتور پوائنٹس کا استعمال کرتا ہے جس کی دوسرے کے پاس کمی ہوتی ہے۔ ٹیلی ویژن نیوز از لائک ہیونگ اے فاسٹ فوڈ، ٹی وی پر جو خبریں ہیں وہ ایک فاسٹ فوڈ کی طرح ہے۔ فاسٹ فوڈ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جلدی میں تیار کیا گیا کھانا۔ ٹی وی پر خبریں ایک فاسٹ فوڈ کی طرح، جلدی میں تیار کیے گئے کھانے کی طرح ہے، میل کھانے کی طرح ہے۔ ویر ہے، جبکہ ریڈنگ نیوز پیپر، اخبارات پڑھنا، از لائک ہیونگ اے 10 کورس ڈنر، ایک پرتکلف کھانا کھانے جیسا ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی ٹی وی پر خبریں ایک جلدی میں تیار کیے گئے کھانا کھانے کی طرح ہے، اور جبکہ اخبارات پڑھنا ایک پرتکلف کھانا کھانے کے مترادف ہے۔ دا آئیڈیل سیمس ٹو بی، مثالی بات یہی لگتی ہے، اف ون ہیز دا ٹائم، اگر آدمی کے پاس وقت ہے، ٹو بوتھ ریڈ دا نیوز، وہ خبروں کو پڑھے، اینڈ واچ اٹ آن ٹیلی ویژن، اور ٹی وی پر بھی دیکھے۔ مثالی بات یہ لگتی ہے کہ اگر آدمی کے پاس وقت ہے تو وہ اس کو ٹی وی پر خبروں کو دیکھے اور اخبارات میں بھی پڑھے۔
ٹھیک ہے، مثالی بات یہ لگتی ہے اف ون ہیز دا ٹائم، اگر آدمی کے پاس وقت ہے، ٹو بوتھ ریڈ دا نیوز، کہ وہ خبروں کو پڑھے، اینڈ واچ اٹ آن ٹیلی ویژن، اور اسے ٹی وی پر بھی دیکھے. ٹھیک ہے بچوں، یہ آج لاسٹ پیراگراف تھا آپ کے اس چیپٹر کا، ٹیلی ویژن ورسز نیوز پیپر کا. کل ہم جو ہے انشاءاللہ اس کے کوشچن آنسر کریں گے. اگر کوئی کوشچن ہو آپ کے مائنڈ میں تو پوچھیے گا. اوکے، اللہ حافظ.